वेलकम बैक नाजरीन। अब आपको बताएंगे हम कि डीआई खान के एक अस्पताल में 1.5 करोड़ रुपए की अद्वियात स्टोर से निकाली गई हैं। आला अफसरान को कानो कान खबर नहीं हुई है। बाद में जब इल्म हुआ तो पता चला कि अद्वियात स्टोर के बजाय लॉन्ड्री में पड़ी हुई हैं। इस वक्त अस्पताल इंतजामिया हरकत में आई और 4 अहलकारों के खिलाफ रिपोर्ट भी दर्ज कराई गई। इस बारे में हमें हमारे ब्यूरो चीफ मुमताज बंगिश तफसीलात से आगाह करेंगे। तो मुमताज, सबसे पहले तो हमें ये बताएं कि असल स्टोरी क्या है। शुक्रिया फरजाना। दरअसल ये स्टोरी जो है ये तो बड़ी अजीब सी स्टोरी है। मतलब एक अस्पताल से कोई एक शॉपर नहीं, एक कार्टन नहीं, बल्कि करोड़ों रुपए की अद्वियात है। और अगर आप स्टोर की विजुअल देखें तो उसमें अंदाजा हो जाएगा कि कितने बड़े पैमाने पर ये स्टोर भरा हुआ था और ये अद्वियात निकलती हैं अस्पताल के मेन स्टोर से। और फिर अजीब बात यह है कि स्टोर से जो अद्वियात निकलती हैं वो लॉन्ड्री भी जाती हैं। अब लॉन्ड्री का अद्वियात के साथ क्या ताल्लुक है, ये तो वहाँ के जो अफसरान हैं, वहाँ के महकमे सेहत के जो अफसरान हैं, उनकी समझ में भी नहीं आती। हुआ ये है कि ये करोड़ों कोई 1.5 करोड़ मलियत की अद्वियात थी, ये इस स्टोर में पड़ी हुई थी और भी उसमें अद्वियात मौजूद थी। लेकिन ये जो 1.5 करोड़ मलियत की अद्वियात हैं ये स्टोर से निकाली गई। फिर जो अस्पताल के डायरेक्टर हैं उसका मौक़िफ़ ये है कि ये उन्होंने खुद छापा लगाया लॉन्ड्री पर, तो उसे पता चला कि इस लॉन्ड्री में ये 1.5 करोड़ के अद्वियात रखी हुई हैं। और हुआ ये था कि इन अद्वियात को उसी रोज़ लॉन्ड्री से भी बाहर मुंतकिल होना था और शायद किसी पे ये बेच दी गई थी या बेचा जा रहा था। लेकिन इतनी बड़ी मकदार में जो अद्वियात हैं उसको निकालना और फिर लॉन्ड्री में रखना और फिर लॉन्ड्री से निकाल, सबसे पहले तो मुझे यहाँ पर ये बताएं ना, मैं तो कंफ्यूज हो गई हूँ ये सुन के ही। तो सबसे पहले मुझे ये बताएं कि इतना बड़ा स्टोर है जिसमें करोड़ों रुपए की अद्वियात पड़ी हैं, उस स्टोर से जब अद्वियात निकाली गई तो जाहिर है शॉपर्स में तो नहीं लेके गए होंगे ये इन अद्वियात को, तो लो लॉन्ड्री तक कैसे पहुंची और किसने पहुंचाई वो अद्वियात? फरजाना, ये आपका जो क्वेश्चन है वैलिड इसलिए भी है कि जितनी भी अस्पताल हैं और खुसूसन जो सरकारी अस्पताल हैं और फिर जो टीचिंग हॉस्पिटल्स हैं उसमें जगह जगह पे कैमरे भी लगे हुए हैं। हाँ। अब वहाँ पे कैमरे मौजूद क्यों नहीं थे, ये तो जाहिर है ये जो मुलाजिमीन है उनसे नहीं पूछना चाहिए, बल्कि अस्पताल के जो कर्ता धर्ता हैं ये तो उनसे सवाल बनता है कि जहाँ पे CCTV कैमरों की जरूरत है वहाँ पे रिकॉर्ड से इस्तेफादा क्यों नहीं किया गया। अगर वो CCTV कैमरे काम नहीं कर रहे थे तो इसका जिम्मेदार कौन है? हाँ। इसका जिम्मेदार तो न कोई IT वाला है न कोई इंजीनियर है, बल्कि वो शख्स जिम्मेदार है जो अस्पताल के सारे इंतजाम को कंट्रोल करता है। वो बोर्ड जिम्मेदार है जो इस वक्त वहां पे हुक्मरानी कर रहा है। अगर उनको ये तक नहीं पता चला और वो अभी इंक्वायरी के इंतजार में है कि ये स्टोर से अद्वियात किस तरह निकल के लॉन्ड्री में पहुंच गई, ये तो बड़ी अजीब सी बात है। अगर लॉन्ड्री में ये अद्वियात आती ही रख दी गई थी तो ये भी गफलत है, वो स्टोर क्यों नहीं पहुंचाई गई? तो ये ऐसे सवालात है जिसका जवाब देना भी रहता है। और जो अस्पताल इंतजामिया है कहना ये है कि उन्होंने ना तो हमें शायद समझ भी आती मुमताज, यहाँ तो बिल्कुल ही कहाँ लॉन्ड्री और कहाँ स्टोर रूम, दोनों का कनेक्शन ही नहीं बनता है। तो मतलब वहां पर पहुंचाई गई है, इसका मतलब है कि आपके दिमाग में ऑलरेडी कुछ ना कुछ चल रहा था ऐसा। हाँ बिल्कुल, बल्कि अस्पताल इंतजामिया खुद ही तस्लीम कर रही है कि ये अद्वियात निकाली गई थी, लॉन्ड्री में इसलिए रखी गई थी कि एक थर्ड पार्टी पे इसको बेचा जाए और अस्पताल से इसको निकाल दी जाए। और वो ये इस बात की भी तस्दीक करते हैं कि सब सरकारी फंड से ली गई अद्वियात थी जो अस्पताल में इलाज के लिए लाई गई थी और वो मरीजों को देनी थी, लेकिन वो वहां से निकाल के लॉन्ड्री में पहुंच गई। मतलब इस बात के तो इन्होंने तस्दीक कर दी है कि ये कहीं और के अद्वियात नहीं है बल्कि इसी स्टोर के अद्वियात है। और 1.5 करोड़ की अद्वियात बहुत बड़ी चीज है, जाहिर है उसका उधर पहुंचना और फिर वहां से उसको निकाले जाने की जो बात हो रही है कि निकाला जा रहा था, तो ये तो ऐसी बात है कि ये समझ में ना आने वाली बात है। लेकिन फरजाना, इसमें जो अहम बात है वो ये है कि अस्पताल इंतजामिया का कहना यह है कि इस सिलसिले में जो ही उनको पता चला तो फौरी तौर पर जो स्टोर कीपर था उस स्टोर का उसके खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया। बाद में असिस्टेंट स्टोर कीपर था उसके खिलाफ भी मुकदमा दर्ज कर दिया। फिर वो जो लॉन्ड्री का इंचार्ज था उस बेचारे को भी कुर्बानी का बकरा बनना पड़ा और एक और क्लास 4 मुलाजिम है उसको भी धर लिया गया है और गिरफ्तार भी किया गया है, उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज कर दिए गए हैं। सवाल यह है कि क्लास 4 मुलाजिमीन अगर इसमें इन्वॉल्व होते हैं या स्टोर कीपर जो कि अफसर ग्रेड का नहीं होता, अगर वो भी इसमें इन्वॉल्व होता है
تو کیا وہاں کے افسران اتنے سوئے پڑے ہیں کہ ان کو پتہ ہی نہیں چلتا اور ادویات غائب ہو جاتی ہیں؟ یہ تو اس سے پہلے پتہ نہیں کتنے کروڑ ظاہر ہے ممتاز، جب تک کسی بڑے کی پشت پناہی یا آپ کے ہاتھ پہ اس کا آشرواد، آپ کے سر پہ اس کا آشرواد نہ ہو تو آپ یہ کام نہیں کر سکتے ہیں. اور یہ جو کام کیا گیا ہے یہ ایک دن کا کام تو ہے نہیں. تو لیکن جو سٹور سے ادویات نکالی گئی ہیں اور جو سٹور میں موجود ہیں اس کی کوئی انوینٹری بنائی گئی؟ نہیں، اگر انوینٹری موجود ہوتی تو پھر انکوائری کی ضرورت ہی نہ پڑتی. اس وقت یہ بتا دیتے کہ اسٹور میں اتنی ادویات موجود تھیں اور اتنے ابھی اس میں نہیں ہیں، اتنے کنزیوم ہو چکی ہیں، اتنے اسپتال کے مختلف وارڈز میں پڑی ہیں اور اتنا ان کا جو سٹاک ہے وہ یہ ریکارڈ ہے. حالانکہ انوینٹری ہر اسپتال میں جو رکھی جاتی ہے اس کا باقاعدہ طور پہ روزانہ کی بنیاد پر اس کو اپڈیٹ کیا جاتا ہے اور جو میڈیسن نکلتی ہے اس کا باقاعدہ ریکارڈ ہوتا ہے. لیکن وہاں پہ کوئی اس قسم کا ریکارڈ موجود نہیں جس کی بنا پر یہ کہا جا سکے کہ یہ کس دن کتنی ادویات نکالیں گے. پوچھا گیا کہ بھئی اس کی انوینٹری کیوں نہیں بنائی گئی؟ نہیں، تاحال جو تفصیلات ہیں جو سامنے آئی ہیں اس کے مطابق کسی پر یہ رسپانسبلٹی فکس نہیں کی گئی کہ جو ادویات سٹور سے نکالی گئی اس کا اصل ذمہ دار کون ہے. اور اگر فرض کیا یہ شروع میں اکثر اوقات یہ غفلت کا نام دیتے ہیں، اگر یہ غفلت بھی ہے تو پھر غفلت کس کی ہے؟ کیا یہ کلاس 4 کی غفلت ہے؟ کیا یہ لانڈری والی کی غفلت ہے کہ لانڈری میں کیوں پہنچ گئی؟ مطلب بجائے اس کی کہ وہ ان لوگوں کو مورد الزام ٹھہرا دیں کہ جو سٹور سے اسے نکالنے کے ذمہ دار ہیں، اس بندے کو یہ مورد الزام ٹھہراتے ہیں کہ جہاں پہ یہ سٹور کر دی جاتی ہیں. سٹور تو تبھی ہوئی جب ادھر سے چوری ہو گئی. جب چوری ہو گئی تو چوری کس نے کی؟ چوری میں کون ملوث ہے؟ سب سے پہلے تو اس کو عبرت کا نشان بنانا چاہیے تھا. اس کے بعد پھر اگر سہولت کاری میں لانڈری کے جو ملازمین ہیں، جو کہ کلاس 4 ملازمین ہیں، اگر ان کو شامل کر دیا جاتا تو چلو پھر بھی بات بنتی تھی. اب اگر کوئی یہ کہے کہ نہیں وہ لانڈری والا اس میں ذمہ دار ہے کیونکہ اس نے سٹور کیا ہے تو یہ تو بڑی عجیب سی بات ہے. ذمہ دار تو وہ ہے کہ جو چور ہے. اور یہاں پہ اگر کوئی یہ کہے کہ چونکہ کروڑوں کی ادویات جو ہیں وہ غائب ہو گئیں، ان کو لانڈری میں رکھ دیا گیا، معاملہ ہائی لائٹ کیسے ہوا؟ کیسے یہ معاملہ سامنے آیا؟ کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ جو ہاسپٹل ڈائریکٹر ہے اس نے خود اس کو وزٹ کیا تھا. اس کو کسی نے بتایا تھا کہ 1-2 دنوں میں کچھ ہو رہا ہے اور کچھ ادویات جو ہیں وہ غائب ہو رہی ہیں. تو ان کا جو دعویٰ ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے ٹپ آف انفارمیشن پہ وہاں پہ چھاپا لگایا اور جب چھاپا لگایا تو لانڈری میں کروڑوں ملیت کی یہ ادویات پڑی ہوئی تھی. اب لانڈری میں یہ ادویات پڑی ہوئی تھیں اور اس سے پہلے کہ جب اسٹور کی گئی کیا ان کو پتہ نہیں چلا یا وہ اس کا ٹائم دے رہے تھے، ٹائم گین کر رہے تھے کہ یہ پہلے زیادہ سے زیادہ میڈیسن وہاں پہ سٹور کر دے، اس کے بعد ان کو ادھر لیا جائے گا. بہرحال یہ اس نے کچھ نہیں بتایا اور نہ یہ بتایا ہے کہ جو ادویات ہیں وہ کس طرح سٹور سے نکالی گئی اور کس طریقے سے وہاں پہ پہنچا دی گئی. لیکن اب تک جو تفصیلات سامنے آئی ہیں اور جو مقدمات میں جو موقف اختیار کیا گیا ہے اور جو ہماری ان سے بات ہوئی ہے تو ان کا کہنا یہ ہے کہ یہ انہوں نے خود چھاپا لگایا اور اس چھاپے کے دوران ہی انہیں معلوم ہوا کہ ادویات جو ہیں سٹور کی بجائے لانڈری میں پڑی ہیں. تو معاملہ کچھ اس طرح سے تھا. اچھا ممتاز، کتنے عرصے سے یہ لانڈری میں پڑی تھی؟ کیونکہ آخر اسپتال کی ایک جگہ ہے، کیا لانڈری کے اندر کوئی اسپتال کا دیگر عملہ وہاں پر نہیں گیا؟ ظاہر ہے لانڈری میں ایک بندہ کام نہیں کرتا بلکہ بہت سارے ملازمین ہوتے ہیں جو روزانہ کی بنیادوں پہ آتے ہیں. وہاں پہ لانڈری کا اپنا کام بھی ہوتا ہے. تو ظاہر ہے یہ کوئی 1 کارٹن 2 کارٹن تو تھے ہی نہیں، ایک کونے میں رکھ دی جاتے اور لانڈری پوری کی پوری بھری ہوئی تھی اور اس کے باوجود یہ کام ہوتا رہا. تو سوال تو یہ بھی ہے کہ وہاں پہ کسی نے انفارم کیوں نہیں کیا؟ کیا لانڈری ایسی ایک خفیہ جگہ پہ بنی ہوئی ہے کہ جہاں پہ کسی کا آنا جانا ہی نہیں ہے، یا وہ لانڈری کا بھی کوئی انچارج افسر ہی نہیں ہے کہ جو کم از کم یہ دیکھ سکے کہ لانڈری میں کیا ہو رہا ہے؟ اور پھر وہ لانڈری اور سٹور کا جو فاصلہ ہے وہ بھی کافی ہے. تو ادھر سے جو اس کی ٹرانسپورٹیشن ہوئی ہے وہ کیسے ہوئی ہے؟ کیا ایک ڈبہ لے کے آئے ہیں یا کوئی وہ ہے؟ لیکن چونکہ آپ نے وہ ٹائم کا جو ذکر کیا ہے کہ کتنے ٹائم یہ کیا گیا ہے، تو اسپتال کے جو ڈائریکٹر ہے وہ ان کا کہنا یہ ہے کہ یہ جو ابھی بورڈ آف گورنر بنا ہے ان کو 2 مہینے ہو گئے، تو یہ اس سے پہلے کے عرصے کی ہیں اور یہ جو انٹرم سیٹ اپ تھا تو اس کے دوران یہ سب کچھ ہوا ہے. انٹرم سیٹ اپ چونکہ سالوں پر مشتمل نہیں تھا، تھوڑے عرصے کے لیے تھا. اس سے پہلے جو تھا وہ پرماننٹ بورڈ آف گورنر ایک موجود تھا اور اس کے بعد جو وہاں پہ سیٹ اپ بنایا گیا تھا اس میں انٹرم سیٹ اپ کے ذریعے یہ کام ہوتا رہا. لیکن بات یہ ہے کہ یہ سالوں سال ادویات کو سٹور اس لیے بھی نہیں رکھا جا سکتا فرزانہ کہ سٹور کی زیادہ سے زیادہ
جو مدت ہوتی ہے اس کی ایکسپائر ہونے کی وہ 6 مہینے 1 سال یا زیادہ سے زیادہ 2 سال ہوتا ہے. تو اگر 2 سال تک وہ لانڈری میں اس کو رکھتے ہیں تو ظاہر ہے پھر اس کو کون لے گا؟ ایکسپائر میڈیسن تو کوئی نہیں خریدتا. بالکل, اس کا مطلب کوشش تو یہی ہوتی ہے نا کہ جتنی جلدی ہے اسے وہاں سے ہٹا دیا جائے. ممتاز, اس تمام معاملے کو سامنے لانے کے لیے ہم نے اسپتال کے ڈائریکٹر جو ہیں طاہر گنڈا پور صاحب, ان سے بھی رجوع کیا ہے اور وہ اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں. ڈاکٹر صاحب, سب سے پہلے بہت شکریہ کریں گے آپ کا. ڈاکٹر صاحب, ہمیں یہ بتائیے کہ اس ہسپتال میں ہونے والے گھپلے کی نشاندہی تو آپ نے خود کر دی ہے, کیا اور بھی کوئی بے قاعدگی وہاں پر موجود ہے؟ جب بورڈ ختم ہو رہا تھا اس ٹائم ہمارے جو کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ اس کے اندر 1 ارب 27 کروڑ روپے پڑے ہوئے تھے. جب یہ انٹرم سیٹ اپ آیا اور جب گزرا ٹائم, اس پہ ٹائم لیپس ہوا, تو جب ہمارا بورڈ دوبارہ سے یعنی کہ کانسٹیٹیوٹ ہوا تو اس اکاؤنٹ کے اندر ہمارے پاس 2,17,000 روپے پڑے ہوئے تھے اور ساتھ میں ہمارے پاس 60 کروڑ روپے کی لائبلٹیز بھی ہو گئی تھی. تو اسی اسنا میں ہم نے خود پرسنلی میں نے نیب کو کنسرن کیا ایز پر دا ڈائریکشن آف چیئرمین بی او جی اینڈ سی ایم کے پی کے, کہ آپ نیب سے بھی کنسرن کریں, آپ اینٹی کرپشن سے بھی کریں اور آپ ڈی جی آڈٹ سے بھی کریں. اور ان کی تھرو پراپر ٹیمز, ہمارے پاس 3 ٹیمز نہیں 7 ٹیمیں آنے والی ہیں جی, جن میں سے ایک نیب بھی ہو چکی ہے, اسپیشل آڈٹ بھی آ چکی ہے. تو ان پہ سب کام کر رہے ہیں کہ یہ پیسے کہاں گئے. ڈاکٹر صاحب, ہمیں کہ ادویات کے غائب ہونے کے معاملے میں نچلے گریڈ کے ملازمین کو قربانی کا بکرا بنایا گیا, کیا کوئی افسر بھی اس میں ملوث ہو سکتا ہے یا کسی کے خلاف کوئی کارروائی ہوئی ہے؟ ہمارے جو فائنانس ڈائریکٹر ہیں ان کو سسپینڈ کیا گیا ہے اور ان پہ بھی فائنینشیل ایمبیزلمنٹ ہے, ان کے اوپر بھی جو آڈٹ پیراز آئے ہوئے ہیں ان میں وہ بالکل ان کو ڈائریکٹ ہٹ کیا گیا ہے کہ آپ لوگ اس چیز کا جواب دیں کہ یہ پیسے کہاں سے گئی ہے, یہ کہاں آپ نے پرچیز کی, یہ کون سی پروکیورمنٹ آپ نے کی ہے. وہ اس چیز میں ٹریپ ہیں جی اور اس پہ کام ہو رہا ہے. اور باقی جو یہ ہمارے اسٹور کیپر ہیں اور کلاسور ہیں یہ سہولت کار تھے جی, انہوں نے بتانے کی زحمت بھی نہیں کی کہ یہ ڈرگز یہاں سے موو ہو رہی ہیں یا نہیں ہو رہی جی. بہت شکریہ ڈاکٹر طاہر گنڈا پور صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ممتاز, آپ نے بھی ان کی گفتگو سنی, جیسا کہ اسپتال کے ڈائریکٹر کہہ رہے ہیں کہ یہ بے قاعدگی تو لگتا ہے کافی عرصے سے ہو رہی ہے, اور کیا سمجھتے ہیں ایسی بھی بے قاعدگی کو جو کیا جا رہا ہے اس بے قاعدگی کو کیسے روکا جائے گا؟ جی فرزانہ, یہ تو اس نے بھی بلکہ خود ایک اور انکشاف بھی کیا اور ہمارے ڈی خان کے اویس آ رہے ہیں عبداللہ جان, ان سے میری بات ہو رہی تھی تو انہوں نے بھی اس بات کی نشاندہی کی ہے جس کی ڈاکٹر صاحب نے تصدیق بھی کر دی ہے. انہوں نے یہ کہا تھا کہ پچھلی چند سال میں 1 ارب 27 کروڑ انکشاف بھی کیا اور ہمارے ڈی خان کے اویس آ رہے ہیں عبداللہ جان, ان سے میری بات ہو رہی تھی تو انہوں نے بھی اس بات کی نشاندہی کی ہے جس کی ڈاکٹر صاحب نے تصدیق بھی کر دی ہے. انہوں نے یہ کہا تھا کہ پچھلی چند سال میں 1 ارب 27 کروڑ روپے کی بے قاعدگی ہوئی ہے اور اس کا باقاعدہ طور پہ اس کی نشاندہی انہوں نے کہا تھا کہ نیب اس کی انکوائری بھی کر رہا ہے. لیکن اب ڈاکٹر صاحب نے اس کی تصدیق بھی کر دی ہے کہ 1 ارب 27 کروڑ روپے جو ہے وہ اکاؤنٹ میں موجود تھے جب پچھلے جو مستقل بورڈ آف گورنر تھا اس وقت موجود تھے, اور پھر جب انٹرم سیٹ اپ آیا تو اس کے بعد جب پھر نئے بورڈ آف گورنر 2 مہینے ہوئے ہیں یہ تقریباً انہوں نے چارج لیا ہے, تو اس کے بعد جب اکاؤنٹ چیک کیا گیا تو صرف میرا خیال ہے وہ ڈاکٹر صاحب ابھی بتا رہے تھے کہ 1,17,000 کے قریب اس طرح سے کوئی فگر انہوں نے بتائے کہ وہ پیسے موجود تھے. تو کہاں 1 ارب 27 کروڑ روپے اور کہاں 1,17,000 روپے, تو یہ تو بڑی عجیب سی بات ہے. اور پھر اس کی ادویات سے زیادہ انکوائری ہونی چاہیے. اور پھر کہنا ان کا یہ ہے کہ 66 کروڑ روپے لائبلٹیز تھی جو انہوں نے وہ پے کی ہیں, اس کے علاوہ مطلب اکاؤنٹ میں پیسے بھی نہیں اور پھر لائبلٹی بھی ہے. مطلب یہ تو ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ اگر یہ جسٹیفائی کرتے کہ بھئی 1 ارب روپے چلیں اس میں 66 کروڑ روپے کی جو لائبلٹی تھی وہ انہوں نے پے کر دی اور پھر اکاؤنٹ میں تھوڑے سے کمی آ گئی ہے. لیکن اب اگر یہ بھی ان کو معلوم ہے کہ بھئی 66 کروڑ روپے کی جو لائبلٹی ہے وہ اس سے پے نہیں ہوئی, تو یہ تو بڑی عجیب سی بات یہ ہے کہ 1 ارب روپے میں سے وہ جو اماؤنٹ جو خرچ کی گئی ہے, چلو ٹھیک ہے اسپتال کے اگر ویلفیئر پہ بھی خرچ کی گئی تو اس کا حساب کتاب کیوں موجود نہیں ہے؟ ہمارے وہ جو سار تھا اس کا کہنا یہ تھا کہ اس کا ان کے ساتھ کوئی حساب کتاب نہیں ہے, اس لیے باقاعدہ طور پہ اب آڈٹ کا حکم بھی دیا گیا ہے کہ وہ اس اماؤنٹ کی مطلب جب سے 1 ارب 27 کروڑ روپے موجود تھے اس سے لے کر اس وقت تک جب اکاؤنٹ میں صرف 1,17,000 روپے رہ گئے تو اس کا آڈٹ کریں کہ یہ پیسے کہاں کہاں خرچ ہوئے جس کا ریکارڈ تک موجود نہیں ہے. جو معاملہ تو سامنے آیا, اسپتال کا کتنا عملہ اس میں ملوث پایا گیا اور کتنے کے خلاف انکوائری کا آغاز کیا گیا ہے؟ اچھا یہ فرزانہ یہ بڑی عجیب سی بات ہے. ابھی
ये जो हॉस्पिटल डायरेक्टर है उसको मैं जो सुन रहा था, उसने ये कहा है कि जो मतलब स्टोर कीपर है, असिस्टेंट स्टोर कीपर है, 2 क्लास 4 मुलाजिमीन है, जिस तरह के मैं शुरू में बता चुका हूँ, तो उनके खिलाफ न सिर्फ कार्रवाई हुई बल्कि गिरफ्तारी की गई है। तो जब उनसे आपने ये पूछा कि कोई उसकी जो पुष्पनाई करने वाला है वो भी मौजूद है, तो उसका बड़ा अजीब सा जवाब था कि नहीं, एक डायरेक्टर फाइनेंस है, उनको मुअत्तल किया गया और उनके खिलाफ इंक्वायरी शुरू की गई है। पहली बात तो यह है कि मुअत्तल करना कोई सजा नहीं है। दूसरी बात यह है कि इंक्वायरी के बगैर अगर आप किसी को मुअत्तल करते हैं तो कल अदालत चला जाएगा, वो रिस्टोर हो जाएगा। तीसरी बात यह है कि अभी तक इंक्वायरी, तो अगर स्टोर है, स्टोर में चीजें मौजूद हैं, तो अभी तक जो दाल में कुछ काला है वो सामने क्यों नहीं आया? ये सारी ऐसी बातें हैं कि इस पे हॉस्पिटल डायरेक्टर को भी जवाबदेह होना है, और जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर है जो नया बनाया गया है, उनका जाहिर है उन्हें तो चूंकि बाहर से लोग आते हैं तो उनको ज्यादा अता पता मालूम नहीं होता, अस्पताल का सेटअप भी मालूम नहीं था, लेकिन इन 2 महीने में उनको पता चल गया होगा कि अस्पताल में अद्वियात कैसे आती हैं और कैसे डिस्पोज ऑफ होती हैं, कैसे अस्पताल के वार्ड्स को दी जाती है, मरीजों को दी जाती है। तो अब तक तो ये मामला क्लियर होना चाहिए था कि ये जो 1 अरब रुपए की जो बात है, जो इसमें बेकायदगी के बारे में कहा जा रहा है, और फिर जो 1.5 करोड़ की जो अद्वियात जो गायब हो गई हैं, तो इसका जो तरीका वारदात था वो क्या था, और इसमें अफसर को, किसी अफसर को मुअत्तल करना कोई बात नहीं है। अब अगर इंक्वायरी की बात की जाए कि इंक्वायरी हो रही है, इंक्वायरी तो इन्होंने 7 इदारों को दी है, नेप के अलावा 6 और इदारे भी हैं जिसकी इंक्वायरी कर रहे हैं, इसमें एंटी करप्शन भी शामिल है। क्या एक इदारा भी अभी तक इंक्वायरी को पाए तकमील तक नहीं पहुंचा सका? और अगर नहीं पहुंचा सका तो ये इंक्वायरी जब मुकम्मल होगी तो बाद में हाई कोर्ट में हुकूमतें जब बदल जाती हैं या फिर निगरान हुकूमत आती है, तो ऐसी हुकूमत कई दफा होता है कि अपनी मुद्दत से ज्यादा वक्त गुजारती है, तो उनसे पूछने वाला कोई नहीं होता है। क्या समझते हैं आप कि इस तमाम सूरत हाल की जिम्मेदारी किस पर है? फिर फरजाना, ये हमारी जमहूरियत के का जो निज़ाम है, ये उसकी बदकिस्मती है। हमने निगरान सेटअप हम ला रहे होते हैं और 3 महीने का टाइम देते हैं, और फिर वो सालों साल उसमें रह लेते हैं, फिर उनके खिलाफ कार्रवाई करने वाला कोई नहीं होता। ना तो वो इलेक्टेड लोग हैं कि वो अवाम उनका एहतसाब करें, ना कोई और तरीक़ाकार है। यही तो हमारी सिस्टम में ये नकाइस है कि आखिरकार उनको भी तो पूछना चाहिए। अब जो हुकूमत आती है वो सारा जो मलबा है वो निगरान हुकूमत पर फेंकेगी। अब निगरान हुकूमत में कौन है कि जो इसका जवाब दे कि नहीं, ये हमने नहीं किया, ये फलां नहीं किया है? तो ये भी एक अलमिया है। और दूसरी बात ये है कि ये अगर इंक्वायरी होती भी है और किसी को मुर्द इल्जाम ठहराती भी है, तो वो बंदा तो, या वो जो ग्रुप ऑफ पीपल है, ऑफिसर्स है, वो तो चले जाएंगे हाई कोर्ट और उसके बाद फिर सुप्रीम कोर्ट है और मुख्तलिफ इदारे हैं। देखा जाए तो बड़ी ही हैरानगी की बात है कि करोड़ों रुपए की अद्वियात जो है वो चोरी हो जाती हैं, गायब हो जाती हैं, इधर उधर कर दी जाती हैं, और इस तमाम के हवाले से डायरेक्टर साहब भी जानते हैं, अस्पताल के जो डायरेक्टर हैं, उसके बावजूद भी उन अफसरान के खिलाफ, उस अमले के खिलाफ कोई भी कार्रवाई अमल में नहीं लाई जाती है। तो नाज़रीन, इस हवाले से थोड़ा सा हमें संजीदा होकर सोचना चाहिए कि किस तरह से इनको पकड़ा जाएगा। वापस आएंगे ब्रेक के बाद।